اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسيع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ناظر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. یا مالک مولا پاک پروردگار، ہم نے قرآن کریم کے مختلف سورتوں کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. ہمارے پڑھنے میں کسی قسم کی کوتاہی غلطی لغزش خطا ہوگی اس کو معاف فرما. یا اللہ اس کو اپنی بارگاہ خاص میں قبول و مقبول فرما. اپنے شانہ شان جو بھی ثواب عنایت فرما اس کو حبیب حدیت عطا فتن آقا نامدار بندی تاجدار حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی بارگاہ بےخط پناہ میں نظر کرتے مولا تعالیٰ قبول و مقبول فرما. حضور صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی صدقت فل تبسل سے تمام انبیاء کرم رسول اعظم علیہ الصلوۃ والسلام کی ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، حضور صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی آبا اجداد کی ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، ازواج مطہرات کی ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، آل اولاد کی ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اجمعین کی ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، امام حسن رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، جس قدر صحابہ شہید ہوئے سبھی کے ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، کربلا میں شہید ہوئے بات نفوس قدسی عالیہ کے ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، آدم نبینا والا صلی اللہ علیہ وسلم لے کے اب تک جو جس قدر شہید ہوئے سبھی مسلمان شہید ہوئے سبھی کے ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، صحابہ اکرام خلفاء راشدین اشرہ مبشرہ تابعین تبع تابعین اولیاء کاملین اہل بیت اطہار کے ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، امام اعظم ابو حنیفہ امام مالک امام حنبل امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، عثمان حرمانی امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، شیخ شیخاں پیر پیرا میر میرا شیخ عبدالقادر جیلانی بغدادی رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، عطا رسول نبوی سرکار مین الدین چشتی اجمیری سنجیدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ارواح پاک کو نذر کرتے ہوئے، مجدد الفضانی سرندی نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ارواح پاک کو نظر کرتے ہوئے، خان وادہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ شعرہ وردیہ سعدیہ مداریہ برکاتیہ بلولائیہ عثمانیہ نظامیہ تاریخیہ جہانگیریہ مصطفیہ واسطیہ وارثیہ رزاقیہ جمالیہ جس قدر سلاسل حق کا بزرگان دی رحلت فرما گئے سبھی کے ارواح پاک کو نظر کرتے ہوئے، قطب عالم قطب الدین بختیار کاکی رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے ارواح پاک کو نظر کرتے ہوئے، خصوص الخصوص میر سید محمد دعوت سگرا واسطی مجمع البحرین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ارواح پاک کو نظر کرتے ہیں، ان کے تمام خلفاء مریدین آل اولاد کے ارواح پاک کو نظر کرتے ہوئے،
بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، علاؤالدین علیمہ صابر پاک کلیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، نظام الدین اولیاء محبوب الہی سرکار نصیر الدین روشن چراغ دہلوی امیر خسرو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ارواح پاک نظر کرتے ہوئے، خصوص بالخصوص میر سید محمد قادری دادا قادری میرزا العابدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان کے تمام خلفہ مریدین آل اولاد کی ارواح پاک کو نظر کرتے ہوئے، آئینہ ہندوستان سلطان مالوہ شہنشاہ چندیری شیخ سید وجیہ الدین یوسف چشتی المعروف مخدوم شاہ ولایت خواجہ اسماعیل علا تاج ناگوری حاجی ختم اللہ تھا سید شاکر علی قادری بریلوی علامہ مولانا شہاب الدین نوری مدض اللہ علیہ کی ارواح پاک کو نظر کرتے ہوئے، شہر چندیری میں جس قدر تیرے نیک محبوب بندے بندی ولی ولیات جن و انس مومن و مومنات، خواہ پہاڑوں میں جنگلوں میں چوٹیوں اپنی خانقاہ میں آرام گاہوں میں آہاتے میں قرب و جوار میں جس قدر تیرے نیک محبوب بندے بندی آرام فرما، سبھی کے ارواح پاک نظر کرتے ہوئے، ہم سبھی کے آبا اجداد کے ارواح پاک نظر کرتے ہوئے، والد محترم کے ارواح پاک نظر کرتے ہوئے، ددیال ننیال سسال جو بھی متعلق پردہ کرنے سبھی کے ارواح پاک نظر کرتے ہوئے، کل مومنوں کل مومنات والمسلمین والمسلمات جن و جس قدر مسلمان اللہ فرما دیں، سبھی کے ارواح پاک کو نظر کرتے مولا تعالیٰ قبول مقبول فرما، سبھی کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما، عالم برزخ میں آرام سکون عطا فرما، گناہ کبیرہ صغیرہ معاف فرما، حشر کے عذاب سے قبر کے عذاب سے دوزخ کے عذاب سے محفوظ فرما، ان کی قبروں کو تحت نظر کشادہ فرما، نور کی بارش عطا فرما، بقعہ نور بنا، کربٹ کربٹ جنت کی بار نصیب فرما، قبر میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت و شفاعت نصیب فرما، جنت میں مقام عطا فرما، فاتح خانے کے صدقے تغل توسل سے ہمارے سلسلے کے جس قدر مشاہ کرام رحلت فرما گئے سب درجات بلندی عطا فرما، اعلیٰ سے اعلیٰ منصب مقام عطا فرما، ان کی کرم نوازی ہمارے پر ہمیشہ ہمیشہ عنایت فرما، خصوص بالخصوص سید اویس مصطفیٰ مخدوم ملت دامت برکات عالیہ گرچہ بیمار ان کو شفا کامل عاجل نافی عطا فرما، جادو ٹونا آسے بری بلیات سے محفوظ فرما، شیاطین کے شر سے حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، بزرگی عطا فرما، ان کی کرم نوازی ہم سب کے اوپر ہمیشہ ہمیشہ عنایت فرما، گلشن واسط میں رحمت و انوار کی بارش عطا فرما، سبھی میں اتحاد اتفاق عطا فرما، جو بیمار ان کو شفا کامل عاجل نافی عطا فرما، اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما، ہمارے دلوں کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کا مدینہ بنا، غوث پاک کی محبت کا مدینہ بنا، خواجہ بیا کی محبت کا مدینہ بنا، جملہ انبیاء اولیاء کی محبت کا مدینہ بنا، خصوص بالخصوص سید اویس مصطفیٰ مخدوم اللہ دعوت برکات عالیہ کی محبت کا مدینہ بنا، ہمارے دلوں سے غیر کا خوف نکال، غیر کی محبت نکال، یا اللہ اپنا بنا، عالم اسلام کی سبھی جائز دعاؤں نیک تمنا کو اپنی بارگاہ خاص میں قبول اور مقبول فرما، جس جس نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا سبھی کی جائز دعاؤں نیک تمنا کو اپنی بارگاہ خاص میں قبول اور مقبول فرما، یا الہی رحم فرما، مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے، خدا کے واسطے مشکلیں حل کر، شاہی مشکل کشا کے واسطے، دے بصیرت شیخ بصری مقتدیٰ کے واسطے، دے حبیب اجمی کے صدقے تو فساد پر زبان، صدقہ داؤد نغمہ بھی ادا کے واسطے، صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی و کاظم اور رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے، بے خود سری جند حق میں گنجنے دے، با صفا کے واسطے، بحر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک کا رقب دے واحد بے ریا کے واسطے، بلفرا کا صدقہ کر، غم کو فرا دے، حسن و سعد بلحسن اور وہ سعید سعد ذا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادری، یوم اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، احسن اللہ لہ رزقن سے دے رزق حسن، بندہ رزاق تاج الاصفیہ کے واسطے، صدقہ سید محمد ابن صالح صالح خیر حسن انجام احمد نور الہدا کے واسطے، تور و عرفا علوم حمد حسن بہا دے، علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے، بھیگ دے بحر محمد فکر دے، بحر جلال بخت فرید فرید الاولیاء کے واسطے، دونوں ابراہیم سے تو نارے غم گلزار کر، یعنی ملتانی و بکری اصفیاء کے واسطے، شاہ امان و شاہ حسین و شاہ ہدایت کے طفیل دے، ثبات و من حق جوئی گدا کے واسطے، حرمت راز شیخ عبد الصمد سے کر عطا، شان استغنا مال و زر گدا کے واسطے، دے مجھے اے قاسم ارزاق رزق لائے محمود، بندہ رزاق قطب الاولیاء کے واسطے، بحر اسماعیل خب میرا سر تسلیم رکھ، اس قتیل شیب و صبر و رضا کے واسطے، شاکر اللہ نجات اللہ سے شکر و نجات اور بقا عبدالحکیم ابوالبقا کے واسطے، شاہ غلام شاہ جیلانی سرائے حق دکھا کر مجھے ممتاز ممتاز الورا کے واسطے،
دے تو پھیلے احمد رضا کی جیلانی فروغ، علم و عرفان شرف کو اس گدا کے واسطے، حب احمد کی ضیا سے میرا دل معمور کر، شہ حبیب احمد رئیس العلیا کے واسطے، بندگان پارسا میں کر لے شامل اے خدا، میر زین العابدین مرد خدا کے واسطے، کر اویس جذب و ایما صاحب صدق کو یقین، مرشدی سید اویس مصطفیٰ کے واسطے، صدقہ عنایہ کا دے چھ عین عز و علم و عمل، عفو عرفاں عافیت اس بے نوا کے واسطے. الفاظ قد قال اللہ تبارک و تعالی فی شان عظمت حبیب الکریم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و بارک وسلم علیہ، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، آمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.